बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, जंग खैबर की वजह कैसे हुई और किस तरह से इसके हालात बने कि जंग खैबर हुआ, मेरे प्यारे नाजरीनों, तो हमें थोड़ा पीछे चलना पड़ेगा। तो दोस्तों, ये बनु कीनकाय की जो वहाँ पे एक नसारा और यहूदी रहते थे, उनको बोला जाता था बनु कीनकाय। तो उन कबाइल में सबसे पहले मदीना के करीब रहने वाले कबीला बनु कीनकाय ने अहद शकनी की और उनसे जंग हुई। वाक़या ये हुआ कि एक अरब औरत उनके बाजार में गई। एक यहूदी दो दुकानदार ने उसके साथ शरारत की, यानी कि गलत हिसाब से उसके साथ पेश आए और उसे बरहना कर दिया। एक अरब आया और उसने उस शख्स को कत्ल कर दिया। यहूद जमा हो गए, दोनों फरीकों अरब और यहूद में लड़ाई शुरू हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुलामत की उस पर। बनु कीनकाय बिगड़ गए और बोले, बदर की फतेह पर मगरूर मत होना, वो तुम्हारी कौम थी जो लड़ना नहीं जानती थी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे चैनल को भी थोड़ा सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कर दिया करो। तो जब उसने ये बात बोली तो इसलिए अगर हमसे साबका पड़ेगा तो मालूम हो जाएगा कि जंग किसे कहते हैं। ये यहूदी बोल रहे हैं। बस उन्होंने मुआहदा तोड़ दिया। इसलिए नसफ सवाल सन 2 में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन पर हमला किया। 15 रोज महासरा रहा। आखिर में बनु कीनकाय पर रब तारी हो गया और बिला शर्त उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर रजाबंदी जाहिर की और आपकी बात मान लिए उन नसारा और यहूदियों ने। आखिर में हजरत इबादा बिन सामत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सिफारिश से फैसला हुआ कि सारी कौम मदीना और इतराब को छोड़कर चली जाए। उस तरह उनकी मदीना से जलावतनी हुई। बनु नजीर के साथ जब जंग का वाक़या पेश आया तो किस्सा ये हुआ कि बनु कलाब के 2 शख्सों को उमर बिन उमिया जमरी ने कत्ल कर दिया और बनु नजीर बनु कलाब के हलीफ थे। उसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डेट के मुतल्लिक गुफ्तगू करने के लिए बनु नजीर के पास तशरीफ़ ले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साहबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम की एक जमात भी थी। वो लोग बज़ाहिर बहुत इखलाक से मिले और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक दीवार के पास बैठा दिया। उसके बाद मशवरा किया कि ऊपर से आप के ऊपर एक भारी पत्थर गिरा दें। लेकिन ये खबर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए, यानी कि हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम के जरिए दी गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से फ़ौरन खड़े होकर चले गए। उस वाक़े के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कहला भेजा कि 10 दिन के अंदर तुम इतराफ़ी मदीना से चले जाओ। लेकिन रईन अल-मुनाफ़िक़ीन अब्दुल्ला बिन उबी ने उन्हें एक साया और मदद का वादा किया। उस एतमाद पर उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जवाब दिया कि यहाँ से नहीं जाएंगे। तो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके असहाब रज़ियल्लाहु ताला जो चाहें करें। उस जवाब के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमला की तैयारी की और मुसलमानों ने उनके किलों का महासरा किया। आखिरकार वो मदीना छोड़ने पर राजी हो गए। चुनाचा इलाका खाली करके ये लोग खैबर चले गए। बनु करीज़ा का अंजाम क्या हुआ? बनु करीज़ा यहूदियों का सबसे खबीस कबीला था। वाक़या ये हुआ कि उस बार यहूदियों ने मुसलमानों के मुकम्मल खात्मे का इरादा किया। इस सिलसिले में उन्होंने दुश्मन कबीलों को मदीना पर हमला करने के लिए आमदा किया। चुनाचा तकरीबन 10,000 अरब मुसलमानों पर हमले के लिए चढ़े आए। यही गजवाए अहजाब है। इसी वक्त बनु करीज़ा ने अलल
اعلان اپنا معاہدہ فسخ کر دیا، جیسے کہ مسلمانوں کا خندق سے محاصرہ ختم ہوا اور وہ اپنے گھر لوٹ ہی تھے کہ جبرائیل علیہ السلام بنو قریظ پر حملہ کا حکم لے کر آ گئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو وہاں پہنچنے کا لیے کہا۔ مسلمانوں نے وہاں پہنچ کر ان کا محاصرہ کیا اور یہ محاصرہ 50 دن رہا اور بنی قریظہ مایوس ہو گئے۔ قصہ مختصر ان لوگوں کا فیصلہ حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطابق یہ ہوا کہ جو انہوں کو قتل کر دیا جائے اور ان کی ذریات گرفتار کر لی جائے اور ان کے اموال مسلمانوں میں تقسیم کر دیے جائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے فیصلے کو قبول کیا اور ان کے ساتھ یہی ہوا۔ ان واقعات سے معلوم ہوا کہ پہلے دو قبیلوں کی مدینہ سے جلاوطنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہو گئی تھی اور ان یہودیوں نے فدق اور خیبر میں آباد یہودی کے پاس جا کر پناہ لے لی تھی۔ اس کے بعد سن 6 میں یا سن 7 میں جنگ خیبر ہوئی اور مسلمانوں کو فتح ہوئی۔ خیبر کی زمین مسلمانوں کے قبضے میں آ گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کو خیبر العرب سے بالکل نکالنا چاہا، لیکن انہوں نے کہا ہم کو جلا وطن نہ کریں، ہم یہاں کی زمینیں سے اچھی طرح واقف ہیں، ہم تمہارے لیے کھیتی کریں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بات مان لی اور نظم پیدا اور پر صلاح ہو گئی، جو کہ زمینداری کرنے کے لیے وہ نوکر کی طرح وہاں پہ لوگ زمینداری کرنے لگے جو یہودی نصارہ تھے۔ تو خیبر کے قریب یہودیوں کا ایک فدق نامی علاقہ تھا۔ جب انہوں نے خیبر کا حال ان پر رعب طاری ہو گیا اور وہ بھی اسی طرح کے معاملے پر راضی ہو گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیغام بھیجا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول کر لیا۔ واجہ رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی خواہش تو یہ تھی کہ غیر مسلم جو مسلم تھے ان کو پوری جزیرے العرب سے نکال دیا جائے، لیکن بعض مصلحتوں کے پیش نظر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں زمین پر باقی رکھا تھا۔ لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کا وقت قریب آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جزیرۃ العرب میں 2 دین باقی نہیں رہنے چاہیے۔ تو یہ اس کا بھی کوئی مطلب تھا دوستو، کیونکہ یہ بات میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت العالمین تھے تو یہ بات آپ نے کیوں کہی، تو آپ آگے میری بات سمجھ لینا۔ جیسا کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری کلمات یہی تھے۔ پھر جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلیفت آیا تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی منشا کے مطابق پورے جزیرۃ العرب کو کفار سے پاک کر دیا، بالکل پاک فرما دیا، تمام جو نصارہ اور یہودی تھے سب کا خاتمہ کر دیا۔ اسی طرح تمام یہود اور نصارہ اور دیگر کفار کا مدینہ بلکہ پورے جزیرۃ العرب سے اجلا و اخراج ہو گیا۔ غیر مسلمان کا جزیرۃ العرب سے تخلیہ ضروری کیوں تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ منشائے کس وجہ تھی؟ تو جاننا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا ہے کہ جزیرۃ العرب میں 2 مذاہب باقی نہیں رہ سکتے، اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ اسلامی حکومت میں غیر مسلم نہیں رہ سکتے۔ اگر ایسا ہوتا تو جزیرہ کا حکم بے معنی ہوتا، بلکہ مطلب یہ ہے کہ خصوصاً جزیرۃ العرب میں غیر مسلم نہیں رہیں گے۔ تو میرے دوستو، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا منشا آخر کیا تھی، تو شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جزیرۃ العرب سے غیر مسلموں کا تخلیہ 3 وجود سے ضروری ہے۔ آن صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات جانتے تھے کہ زمانہ ہمیشہ ایک حالت پر نہیں رہتا بلکہ حالات بدلتے رہتے ہیں، اس لیے ممکن ہے کہ
اسلام کسی زمانے میں کمزور پڑ جائے اور اس کی جمعیت پر آگندہ ہو جائے، ایسے وقت میں اگر مرکز اسلام اور اس کی جڑ میں غیر مسلم ہوں گے تو ہر ماتی دین کی پردہ دری ہوگی، یعنی کہ اس میں ضرور کوئی نکتہ چینی کریں گے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ اور مکہ کے اطراف و اکناف سے کفار کو نکالنے کا حکم دیا۔ تو میرے پیارے دوستو، یہی وجہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں کیا؟ تو دوستو، یہی میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ تھا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ بات منسکت ہوئی جو آخری زمانہ میں پیش آنے والی ہے کہ دین مدینہ میں سانپ کے اپنے بل میں سکڑنے کی طرح سکڑ جائے گا، اور یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب وہاں کوئی غیر مسلم نہ ہو۔ تو میرے پیارے دوستو، آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی تو بات۔ تو اللہ تعالی ہم سب پہ اپنی رحمت برسائے، ہم سب پہ اپنی رحمت کا خوب جلوہ نوش کرے۔ آمین ثم آمین۔ خدا حافظ میرے دوست۔